علی شیر بلان بادلا پٹا حیبت خان خالا بشیر بوسنا اکواردن موین تلوار قاسم بیلا پٹا رحیم تلوار ملتان علا پتر اپنے ہاتھ نال ویلی دے واسطے رنگ دولا اصلا کر رہے ہو جی میں اللہ راضیوں بھی تھوڑی پیسے واہ سار بیا سجانے دیتے مہربانی پہلی انہوں نے بھیج دیتی اللہ رہے تھے دیکھو نیونے مہربانی اثر صاحبہ مہربانی نفر میں نے سٹی کر لو اور دنیا بھیج گئے کیا بات ہے کیا بات ہے عجیب لگا کھڑی جی میں شیر شاہدہ پیلا لگا کھڑا مہربانی اگاری جوانا واسطے پیسے جوانا واسطے پیسے ہاں ہائے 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 ہ